وزارت مذہبی امور نے سعودی عرب کی وزارت مذہبی امور کو حج کوٹے سے متعلق خط لکھ دیا۔ خط کی کاپی 92 ٹی وی کو موصول ہو گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کا کوٹا 50% سے کم کر کے 40% کر دیا جائے۔ خط کے متن میں کہا گیا ہے کہ سرکاری اسکیم کے تحت 107,526 حجاج بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کے ذریعے 71,684 حجاج بھیجنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ 22 فروری کو سعودی عرب میں حج 2017 کے معاہدے پر دستخط کے موقع پر اس بات پر اتفاق کیا گیا تھا کہ حج ٹور آپریٹرز کے کوٹے کے حوالے سے سعودی عرب وزارت مذہبی امور کو بعد میں آگاہ کیا جائے گا۔ دوسری جانب ٹور آپریٹرز کا حج کوٹا کم ہونے پر وزارت کے ساتھ اختلافات شدید ہو گئے۔ آل پاکستان حج ٹور آپریٹرز نے حج کوٹے میں کمی کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دے دی ہے۔ حج کوٹے کے حوالے سے ٹور آپریٹرز کی درخواست کی سماعت سندھ ہائی کورٹ میں 4 اپریل کو ہوگی۔ جمشید خان، 92 نیوز، اسلام آباد۔